बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे प्यारे इस्लामी बहनों और भाइयों, उम्मीद है आप खैर खैरियत से होंगे इंशाअल्लाह रहमान। तो इन दुरूद शरीफ को पढ़ना ना भूलें। उससे पहले इनको बयान करने से पहले सामिन व नाज़रीन, अल्लाह का ये फरमान सुन लीजिए। अल्लाह ताला कुरान करीम में फरमाता है, अल्लाह ताला का फरमान है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इन्नल्लाह व मलाइकतु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमु तस्लीमा। बेशक अल्लाह और इसके सब फरिश्ते नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद भेजते रहते हैं। ए ईमान वालो, तुम भी इन पर दुरूद भेजा करो और खूब सलाम भेजा करो। तो इंशाअल्लाह रहमान हम ऐसा ही करेंगे। तो अब आपकी खिदमत में सबसे पहला दुरूद शरीफ ये है, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन। नंबर दूसरा, सबसे छोटा दुरूद शरीफ, सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। तो इसको सामीन नाज़रीन, इसका एक मामूल बनाओ अब ज़िंदगी का कि इसको 1000 मरतबा पढ़ते रहें। कम से कम 15 या 20 मिनट में 1000 मरतबा पढ़ोगे इंशाअल्लाह। जो 1000 मरतबा दुरूद शरीफ कसरत से पढ़ो, उसके दुनिया आखिरत के बहुत बहुत सारे फ़ायदे। अगर मुकम्मल वीडियो देखनी है दुरूद शरीफ की फजीलत के बारे में, तो इंशाल्लाह हमारे चैनल पे 2-3 वीडियो दुरूद शरीफ मुकम्मल कुरान हदीस की रोशनी में बयान की है, उनको देखें। इंशाल्लाह रहमान आपका दिल बदल जाएगा। 1000 मरतबा पढ़ने पर इंशाल्लाह आपका दिल अल्लाह ताला मोड़ देगा। तो आगे चलते हैं, सल्लल्लाहु सल्लल्लाहु अला मुहम्मदिन, सबसे छोटा और फायदे में सबसे ज्यादा, पढ़ने वाले को फर्श से अर्श तक पहुंचा देता है। इसका भी अगर आप मामूल बना लोगे 1000 मरतबा, जो भी आप चाहें, जिसका भी जो भी दुरूद शरीफ आप पढ़ना चाहें पढ़ो। आगे चलते हैं सामीन नाज़रीन, और रोजाना 100 बार पढ़े, रोजाना 100 बार पढ़े। क्या पढ़ना है? ये भी छोटा दुरूद शरीफ, जज़ अल्लाहु अन्ना मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मा हुआ अहलु। इसकी क्या फजीलत है? इसकी फजीलत यह है कि इसका सवाब 7000 फरिश्ते 1000 दिन तक लिखते रहते हैं। रमज़ान मुबारक में एक नेकी के बदले में 70 नेकियां मिलती हैं। तो खुद हिसाब लगा लीजिए कि कितना इसका सवाब बनता है। तो क्या पढ़ना है आपको? जज़ अल्लाहु अन्ना मुहम्मदन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मा हुआ अहलुहु। ठीक, आगे चलते हैं। चौथा दुरूद शरीफ, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन। आगे चलते हैं सामने, इसको गौर से सुनना मेरे प्यारे बहन और भाई, इसकी फजीलत भी बहुत बड़ी है, गौर से सुनना। बिस्मिल्लाहिर्रहमान, पहले दुरूद शरीफ पढ़ लेते हैं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन कमा तहिब्बु व तरज़ाहु लहू। दुरूद शरीफ यह है, इसकी आप क्या फजीलत है जरा सुन लीजिए। 1000 दिन तक नेकिया, जो शख्स ये दुरूद पाक एक मरतबा पढ़ता है तो 70 फरिश्ते 1000 दिन तक इसके नामाए अमाल में नेकियां लिखते रहते हैं। तो कितनी बड़ी फजीलत है मेरे बहनों और भाइयों इस दुरूद शरीफ को पढ़ने की। तो क्या है दुरूद शरीफ, एक बार फिर पढ़ लेते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन कमा तहिब्बु व तरज़ाहु लहू। तो ये है दुरूद शरीफ। आगे चलते हैं सामने नाज़रीन, इसका इससे भी ज्यादा बड़ी फजीलत है, गौर से सुनना। इसमें हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद नकल फरमाते हैं कि जो शख्स जुमा के दिन नमाज असर के बाद अपनी जगह से उठने से पहले 80 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़े, उसके 80 साल के गुनाह माफ होंगे और 80 साल की इबादत का सवाब उसके नामा अमाल में लिख दिया जाएगा। एक और रवायत में है कि मुझ पर दुरूद शरीफ पुल सलात पर गुजरने के वक़्त नूर होगा। तो सामीन, तो इसकी क्या फजीलत है कि जुमा के दिन क्या करना है आपको सामीन और नाजरीन, मेरे प्यारे इस्लामी बहन और भाइयों,
آپ کو جمعہ کے دن اثر نماز جب پڑھ رہے ہو آپ، اثر نماز جب سلام پھیر لی امام صاحب نے یا اکیلا اگر پڑھ لے، سلام پھیرنے کے بعد آپ کو اٹھنا نہیں ہے، سلام پھیرنے کے بعد اپنی جگہ بیٹھے رہنا ہے، تو 80 مرتبہ سلام پھیرنے کے بعد 80 مرتبہ اس درود شریف کو آپ کو پڑھ لینا ہے۔ 80 سال کے گناہ معاف ہوں گے اور 80 سال کی عبادت کا ثواب آپ کے نامہ اعمال میں لکھ دیا جائے گا، ٹھیک؟ تو درود شریف کیا ہے؟ غور سے سننا۔ اللہم صلی علی محمد النبی الامی وعلی آلہ وسلم تسلیما۔ اللہم صلی علی محمد النبی الامی وعلی آلہ وسلم تسلیما۔ ایسے بھی پڑھ سکتے ہیں، اللہم صلی علی محمد النبی الامی، نبی الامی بھی پڑھ سکتے ہیں، النبی الامی بھی پڑھ سکتے ہیں، ٹھیک؟ یا جو بھی آپ پڑھنا چاہیں، یا اللہم صلی علی محمد النبی الامی وعلی آلہ وسلم تسلیما، یا اللہم صلی علی محمد النبی الامی وعلی آلہ وسلم تسلیما۔ تو جمعہ کے دن اثر نماز کے بعد سلام پھیرنے کے بعد 80 مرتبہ اس کو آپ کو پڑھنا ہے، کسی سے بات چیت نہ اٹھنا ہے، اپنی جگہ بیٹھے رہنا، سلام پھیرنے کے بعد جیسے سلام آپ نے پھیر لی 80 مرتبہ اس کو پڑھیں، اس کے بعد آپ اٹھ سکتے ہیں، اس کے بعد دعا کریں، تو انشاءاللہ الرحمن آپ کو سمجھ آ چکی ہوگی۔ آگے بڑھتے ہیں، جنت کا انوکھا پھل۔ سامعین و ناظرین، اگر جنت کا یہ انوکھا پھل کھانا چاہتے ہو تو پہلے سن لیجئے حدیث مبارکہ۔ مولائے کائنات شیر خدا علی مرتضی رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ اللہ نے جنت کا ایک درخت پیدا فرمایا، جنت میں ایک درخت ایسا پیدا فرمایا ہے جس کا پھل سیب سے بڑا، انار سے چھوٹا، مکھن سے نرم، شہد سے میٹھا اور مشک سے زیادہ خوشبودار ہے۔ اس درخت کی شاخیں موتیوں کی طرح اور تنے سونے کے اور پتے زمرود کے ہیں۔ اس درخت کا پھل صرف وہی کھا سکتا ہے جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر کثرت سے درود شریف پڑھے گا۔ تو آپ کو میں نے بتایا کہ کثرت سے درود شریف پڑھا کریں، کم سے کم 1000 مرتبہ درود شریف، جو بھی آسان لگے، درود ابراہیمی پڑھ سکتے ہیں، یا جو بھی جتنے بھی درود آپ کو یاد ہوں گے، کوئی آسان سا، صلی اللہ علی محمد یا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ سب سے چھوٹا درود شریف ہے، تو کثرت سے پڑھیں اور انشاءاللہ الرحمن جنت میں آپ کو یہ پھل ضرور اللہ کھانے کو دے گا۔ اور یہ بھی بہت آسان درود شریف ہے، صلو علی الحبیب، صلو علی الحبیب، یہ بھی درود شریف۔ آگے چلتے ہیں سامعین، اب اس درود شریف کی فضیلت پہلے پڑھ لیتے ہیں، اس کے بعد درود شریف، یا پہلے درود شریف پڑھ لیتے اس کے بعد اس کی فضیلت پڑھ لیتے ہیں۔ درود شریف کیا ہے؟ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد فی الاولین والآخرین وفی الملأ الاعلی الی یوم الدین۔ ایک بار پھر، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد فی الاولین والآخرین وفی الملأ الاعلی الی یوم الدین۔ اب اس کی فضیلت کیا ہے؟ فضیلت غور سے سنیں۔ اگر تمام پانی کو صحیح بنا دیا جائے اور تمام درختوں کو قلم بنا دیا جائے اور تمام فرشتوں کو کاتب بنا دیا جائے، اس کا ثواب لکھنے کے لیے سیاہی ختم ہو سکتی ہے، درختوں کے قلم ختم ہو سکتے ہیں اور فرشتے تھک سکتے ہیں، لیکن اس کا ثواب کبھی ختم نہیں ہو سکتا ہے۔ سبحان اللہ، کتنی فضیلت والا درود شریف، کتنا اللہ تعالیٰ اس میں فضیلت اس نے اس درود شریف میں رکھی ہے۔ تو درود شریف کیا ہے؟ اس کا ایک موبائل میں آپ سکرین شاٹ اٹھا کے رکھ لیں، اس کو پڑھتے رہیں، انشاءاللہ الرحمن بہت اجر، بہت سارا فائدہ انشاءاللہ دنیا آخرت میں اللہ تعالیٰ اس درود شریف پڑھنے سے آپ کو ملے گا انشاءاللہ۔ تو درود شریف پھر ایک بار پڑھ لیتے ہیں، اس کا آپ اپنے ایک موبائل میں سکرین شاٹ اٹھا کے رکھ لیں، اس کو پڑھتے رہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد فی الاولین والآخرین وفی الملأ الاعلی الی یوم الدین۔ آگے چلتے ہیں سامعین ناظرین، اب یہ بھی درود شریف، اس کو بھی اگر پڑھنا چاہتے تو پڑھ سکتے ہیں۔ یا رب العالمین صلو علی رحمت للعالمین، یا رب العالمین صلو علی رحمت للعالمین، یا رب العالمین صلو علی رحمت للعالمین۔ تو سامعین و ناظرین، یہ تھے کچھ چند درود شریف، انشاءاللہ ان کو پڑھنا نہ بھولیں، کم سے کم پڑھتے رہیں، 5 یا 7 یا 11 مرتبہ کم سے کم ان درود شریف کو پڑھتے رہیں انشاءاللہ الرحمن، اور زندگی کا معمول بنا لے 1000 مرتبہ درود شریف پڑھنا، انشاءاللہ الرحمن سرخرو فرمائے گا اللہ تعالیٰ، دنیا آخرت میں کامیاب فرمائے گا۔ اس لیے زندگی کا معمول بنا لے، استغفار 1000 مرتبہ درود شریف،
دنیا آخرت کی سب سے بڑی کامیابی اگر ہے اللہ کے رسول کو راضی کرنا ہے، اور دنیا ان کامیابیوں میں سے ان کامیابیوں کی کنجی ہے استغفار اور درود شریف۔ اللہ تعالیٰ قرآن میں بھی استغفار کرنے کو بہت ساری اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے کہ جو استغفار کر بہت ساری فضیلتیں، اور درود شریف کے بارے میں بھی اللہ تعالیٰ نے حکم فرمایا ہے ایمان والوں کو، اس لیے درود شریف، استغفار اور درود شریف کا معمول بنا لو، 1000 مرتبہ۔ دنیا آخرت کی سب سے بڑے دنیا کے سب سے بڑے وظیفے استغفار اور درود شریف ہے، ان کو آپ لازمی کر لو، آپ کو دوسرے وظیفوں کرنے کی کوئی ضرورت